ماشاءاللہ بہت ہی اونچی لمبی بہت ہی بڑی بیتل بکری لے کے ہیں، اس کے نیچے جو بچے ہیں وہ بہت ہی شاندار اعلیٰ نسل کا مکھی جینا بچہ ہے، بہت ہی کوالٹی والا بچہ ہے، اور زونا کا جو بکری کا دودھ ہوتا ہے وہ جس مالک سے ہم نے لیا نا اس نے 2 کلو بولا ہے، تو انشاءاللہ آپ اس کو اچھی خوراک ڈالیں گے تو یہ دودھ بہت زیادہ دیتی ہے بکری، اس کا حوانہ بھی آپ چیک کریں، بہت بڑا بکری کا حوانہ ہے جس طرح بھینس کو، اور بکری کے تھان بھی دیکھیں آپ، اس بکری کا جو ریٹ لکھا نا ریٹ لکھا ہوا ہے وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوا ہے، اور یہ دیکھیں بالکل نرم تھانا ہے، دودھ روکا ہوا نہیں ہے بالکل، یہ دودھ کے لیے بہت بہترین زبردست بکری ہے، جس بھائی کو بھی دودھ کے لیے ضرورت ہے نا وہ یہ بکری خرید سکتا ہے ہم سے، اگر ٹورو نا اس بکری نو بہت بڑے حوانے والی بکری ہے ماشاءاللہ، زبردست بڑی بکری ہے، حوانہ اس کا دیکھیں جس طرح بڑی بڑی بھینسوں کا حوانہ ہوتا ہے نا اس طرح اس کا حوانہ ہے، بہت خوبصورت حوانہ ہے، بہت زبردست بڑی بکری ہے، بہت اونچی لمبی موٹی تازی، اس کے ساتھ جو بچے وہ فیمیل ہے اور بہت اعلیٰ نسل کی فیمیل ہے، بہت کوالٹی والی فیمیل ہے، وہ بھی ہم آپ کو دکھا دیتے ہیں، بڑی بکری ہے بچہ بھی ساتھ زبردست ہے، بہت بڑا کوالٹی والا بچہ ہے، اگر ٹوڑو نا بکری نے ایک دفعہ بچے بھی یہ دن لے آؤ واپس لے آؤ، یہ پاٹ کی خوبصورتی چیک کریں اور لمبے لمبے پاٹ کے کان چیک کریں آپ، یہ اس کا بچہ ہے اور یہ عام بچہ نہیں ہے، بہت ہی ہیوی کوالٹی والا بچہ ہے، جو نا بکری ہوتی ہے نا اس طرح کی، پاٹ کی کوالٹی چیک کریں، اس کا خوبصورت فیس دیکھیں، جانور دیکھیں، بہت ہی موٹی اور بہت ہی طاقتور پٹ ہے اس کے نیچے، بہت بڑی بکری ہے ماشاء اللہ سے، یہ جو بچے نا اس کا بہت شاندار اور اعلیٰ کوالٹی والا بچہ، اکیلا بچہ اتنی کوالٹی والا بچہ کسی اور سے پوچھیں گے نا تو آپ کو وہ 25-30 ہزار بولیں گے اکیلے بچے کا، گٹور نہیں کر، اس کا فیس دیکھیں پٹ کا خوبصورت فیس ہے، اس کی جالر دیکھیں پٹ کی ماشاء اللہ، یہ دیکھیں اس کی جالر، واپس لے آؤ نا جانور، دعانو بڑی بکری ہے اور بڑا بچہ ہے، پٹ کی جالر چیک کریں، شاندار اور اعلیٰ نسل کی پٹ ہے، بہت بہترین کوالٹی والی، واپسی لے آؤ نا، بس لے چلو دو جانوروں میں، بہت ہی اعلیٰ نسل کی خوبصورت کوالٹی والی پٹ ہے، دیسی نسل کی مکھی چنی، اس کے دان چیک کروا دیتے ہیں ہم لوگوں کو، لمبے لمبے کان والی ہے، دیسی پٹ ہے، یہی پٹ کسی اور سے پوچھیں تو آپ کو 30-35 ہزار کی ملنی تھی، یہ جلدی سے دان چیک، ماشاء اللہ آج آپ کے لیے نا بہت ہی زبردست بہترین پٹ لے کر آئے ہیں کوالٹی والی، اس کا خوبصورت فیس دیکھیں، اس کی جالر دیکھیں، اس کے کانوں کی لمبائی چیک کریں، اس طرح کی کوالٹی والی پٹ آپ کسی بھی اور سے پوچھیں گے نا تو وہ آپ کو 20 ہزار 25 ہزار 30 ہزار بولیں گے، مگر ہمارا وہ کام نہیں ہے، ہم آپ کو جو ریٹ بولتے ہیں نا وہ ہمارا بالکل فائنل اور بالکل ایک ہی ریٹ لکھا ہوتا ہے، دانتوں سے کھیلیے، آپ کو اس کے دانت بھی چیک کروا دیں گے، بہت ہی پیاری خوبصورت پٹ ہے، دیسی پٹ ہے، لمبے لمبے کانوں والی کوالٹی والی، بہت ہی زبردست شاندار کوالٹی والی، اس کی جو قیمت لکھی ہوئی ہے نا وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھی ہوئی ہے، صحت مند پٹ ہے ماشاء اللہ سے، اگر ٹورو نا اس میں چیز دیکھیں، چیز لیں تو بھائی اس طرح کی چیز لیں کوالٹی والی، جو گھر میں رکھنے کا مزہ بھی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں دانتوں سے کھیری ہے، چھوڑ دیے نا، اس کی آنکھیں دیکھیں، لمبے لمبے کان دیکھیں، بہت ہی پیارا خوبصورت فیس ہے اور لمبے لمبے کان والی پٹ ہے، دیسی پٹ ہے، اوریجنل چیز، دیسی کوالٹی والی مکھی چنی پٹ ہے ماشاء اللہ سے، صحت مند، ریٹ اس کا بالکل مناسب اور بالکل فائن لکھا ہوگا، ٹورنا ہے نا چیز، یہ انشاءاللہ جس بھائی کے پاس بھی جائے گا نا جائے گی نا ان کا دل خوش ہو جائے گا اس کو دیکھنے کے بعد، اس پٹ کا فیس دیکھیں اور لمبے لمبے کان چیک کریں، خوبصورت فیس ہے، جالر والی پٹ ہے، کوالٹی والی، بڑھنے والی، کانوں کی ماشاء اللہ سے لمبائی بھی کافی ہے، اور دیسی پٹ ہے، کوالٹی والی، بڑھنے والی، یہی چیزیں ہوتی ہیں بڑھنے والی، لوگ اس طرح کی پٹ نا کافی مہنگی سیل کرتے ہیں، مگر ہمارا وہ کام نہیں ہے، ہم جو ریٹ لکھتے ہیں وہ ہمارا بالکل مناسب اور بالکل فائن ریٹ لکھا ہوتا ہے، خوبصورت ہے، فیس ہے، کوالٹی والی پٹ ہے، بس لے چلو دوسرے، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست لمبے لمبے کان والی دیسی کوالٹی والی پٹ چیک کریں، خوبصورت فیس ہے اس کا، لمبے لمبے کان ہیں، اس کی آنکھیں دیکھیں، وائٹ آنکھیں، بہت پیاری خوبصورت آنکھیں ہیں، اور لمبے لمبے ان کے کان ہیں، اور یہی چیزیں ہوتی ہیں کوالٹی والی، بڑھنے والی، ریٹ اس کا جو لکھا ہوا ہے نا وہ بالکل مناسب اور بالکل فائن ریٹ لکھا ہوا ہے، فائنل، اتنے کان والی، لمبے لمبے کان والی پٹ آپ کہیں اور سے پوچھیں گے نا تو آپ کو 25-30 ہزار اگلے ریٹ بتاتے ہیں، مگر ہمارا وہ کام نہیں ہے، ہم جو ریٹ لکھتے ہیں نا وہ ریٹ ہمارا بالکل مناسب اور بالکل فائنل لکھا ہوتا ہے، آپ کو اس پٹ کے دانت چیک کروا دیں گے، دانتوں سے بھی کھیری ہے، اگر ٹوڑا نہ پاٹنا، یہ دیکھیں باقی دوڑتی صحت مند ہے اور بہت لمبے کان والی کوالٹی والی پٹ ہے، دانت چیک کروائی تھیں، جلدی سے ذرا دانت چیک کریں، بہت تیز پٹ ہے، چھوڑ دیو کھیری ہے دانتوں سے، اس کی آنکھیں بھی دیکھ لیں، وائٹ آنکھیں ہیں، بہت ہی زبردست لمبے لمبے کان والی پٹ ہے ماشاء اللہ، جس بھائی کو بھی یہ پٹ چاہیے فون پیسے بھیج کے ہمارے ساتھ ڈن کر سکتے ہیں، بس لے جو لگا ٹورے نو، یہ کھلواؤ نا آگے،
یہ بہت ہی شاندار اور اعلیٰ نسل کی کوالٹی والی پارٹ ہے، بڑھنے والی نسل ہے ماشاء اللہ سے۔ یہ ہم نے ابھی ابھی ویڈیو لگائی ہے، جس بھائی کو بھی یہ پارٹ چاہیے نا فوراً کے فوراً ہمیں پیسے بھیج کے ہمارے ساتھ ڈان کر سکتے ہیں۔ بہت لمبے لمبے کان والی اور بہت ہی کوالٹی والی پارٹ ہے، شاندار نسل کی۔ اس کی آنکھیں دیکھیں، لمبے لمبے اس کے کان چیک کریں ماشاء اللہ پارٹ کے۔ یہ جو چیز ہے نا، یہ بہت شاندار نسل والی چیز ہے، بڑھنے والی پارٹ ہے ماشاء اللہ، بالکل مناسب قیمت میں ہم نے لگائی ہوئی ہے۔ بہت ہی لمبے لمبے کان والی اور اتنی کوالٹی والی پٹ آپ نے آج سے پہلے کبھی نہیں دیکھی ہوگی اس قیمت میں۔ بہت ہی خوبصورت طوطا فیس ہے، اس کا فیس بہت پیارا ہے ماشاء اللہ سے، اور بہت ہی لمبے لمبے کان والی پٹ ہے۔ آپ کو اس کے دانت وغیرہ چیک کروا دیں گے، دانتوں سے بھی خیری ہے اور صحت مند پٹ ہے، بالکل مناسب قیمت میں، پور مکھی چنی کوالٹی والی دیسی پٹ ہے، دیسی نسل کی۔ اگر ٹور ہے نا اس نو، لمبے لمبے کان والی ہے، دانتوں سے بھی خیری ہے، دانت بھی آپ اس کے چیک کروا دیں گے، اور اس کی کوالٹی چیک کریں آپ ماشاء اللہ سے، پور مکھی چنی پٹ ہے، صاف تو صحت مند ہے، سر سے لے کے پاؤں تک ایکٹیو ہے، کوئی اس میں ایشو نہیں ہے، ذرا بھی فالٹ نہیں ہے۔ اگر ٹور اس نو دانت ہی چیک کروا دیو، یہ دیکھیں باقی دوڑتی صحت مند ہے، کوالٹی والی بات واپسی لے آؤ نا، یہ کرواؤ، بہت ہی کوالٹی والا اس کا فیس ہے، بہت ہی کوالٹی والی شاندار پٹ ہے، اعلیٰ نسل کی مکھی چینی، لمبے لمبے کان والی، خوبصورت اس کا فیس ہے، فیس بھی ماشاء اللہ سے کافی پیارا اور بہت زبردست ہے۔ کانوں کی لمبائی چیک کریں، بہت لمبے کان ہیں، صحت مند پٹ ہے، بالکل ایکٹیو ہے، اوریجنل کوالٹی والی پارٹ ہے، دیسی نسل کی، یہ عام چیز نہیں ہے ماشاء اللہ سے، بہت ہی ہیوی کوالٹی والی پارٹ ہے، صحت مند۔ یہ دیکھیں دانت چیک کراؤ نا پارٹ سے، آپ کو اس کے دانت بھی ہم لوگ چیک کروا دیتے ہیں، دانت چیک کرا دیو، جلدی سے دانت چیک کریں، خیریے دانتوں سے چھوڑ دیو، بہت ہی پیارا فیس ہے۔ اور یہی چیزیں ہوتی ہیں گھر میں رکھنے کے لیے شوق والی، ان شاء اللہ تعالیٰ جس بھائی کے پاس بھی یہ پارٹ پہنچے گی نا، ان کا دل خوش ہو جائے گا اس کو دیکھنے کے بعد۔ لمبے لمبے کان والی صحت مند پٹ ہے، بہت ہی پیاری خوبصورت پٹ ہے، دیسی نسل کی مکھی چینی، اوریجنل مکھی چینی پٹ ہے ماشاء اللہ سے، دانتوں سے بھی کیری ہے۔